المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. مسلمان وہ ہے جس کے ہاتھ سے اور جس کی زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ رہے. یہی زبان ہے جس سے توحید اور حق کا اقرار ہوتا ہے. یہی زبان ہے جس سے کفر اور شرک کا بھی اقرار ہوتا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, کون ہے جو میرے لیے گارنٹی دے گا, جو میرے لیے ضمانت دے گا ان دو اعضا کی, ایک تو جو دونوں رانوں کے بیچ میں ہیں یعنی شرمگاہ کی, اور دوسرے جو دو جبڑوں کے بیچ میں یعنی زبان کی, میں اس کے لیے جنت کی گارنٹی دیتا ہوں. زبان کی آفتیں, زبان کیسے بن جاتی ہے دونوں جہاں میں رسوائی کا سبب, جانیے شیخ عبد المعید مدنی کے ساتھ صرف آئی پلس ٹی وی پر, بہتر زندگی کے لیے.